बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप फदान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज वेंसडे 23 जुलाई है और हम बात कर रहे हैं मशरिक वस्ता और यूरोप की सूरत हाल। लास्ट वीडियो के अंदर हम बात कर रहे थे कि आने वाले चंद दिन डिसाइसिव हैं, यानी कि आने वाले चंद दिनों में पिक्चर इतनी वाज़ेह हो जाएगी कि हमें ये अंदाज़ा हो जाएगा कि दोनों जंगें जंग बंदी की जानिब जा रही हैं या फिर ये एक बड़ी जंग में कन्वर्ट होती हुई नज़र आ रही हैं। यूक्रेन और रशिया जंग की पिक्चर तो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि काफ़ी वाज़े नज़र आ रही है और अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों या फिर आने वाले चंद महीनों की मेहमान है ये जो रूस और यूक्रेन जंग है। जिस तरह के हालात हैं स्पेशली यूक्रेन के अंदर, यूक्रेन के जो बड़े पॉपुलर समझे जाने वाले सदर हैं, यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, उनके खिलाफ लाखों लोग सड़कों पर निकल आए हैं। वजह क्या है, वजह आपको बताऊंगा। और एक वजह तो ये भी है, आपको मालूम है कि अगर अमेरिका के पास किसी मामले का कोई सोल्यूशन अमेरिका को नज़र ना आ रहा हो तो हर मर्ज की एक दवा तो अमेरिका के पास है और वो दवा है रिजीम चेंज। यूक्रेन के अंदर क्या चल रहा है उसकी डिटेल्स आपको बताऊंगा और इसके पीछे अमेरिका के जो ऑपरेशन है उसके कितने चांसेस हैं उस पर भी बात कर लेंगे। जहां तक ताल्लुक है मशरिक वस्ता की सूरत हाल का, तो आपको मालूम है, तारीख गवाह है कि ना ये जंग कभी रुकी और ना आने वाले सालों इस जंग के रुकने के कोई चांसेस हैं, बल्कि मशरिक वस्ता की सूरत हाल, ये जंग जो है वो मज़ीद फैलेगी, मज़ीद बढ़ेगी। जिस तरह की खबरें हैं आपके सामने रख दूंगा। आगाज़ यहीं से करते हैं शाम की सूरत हाल। आपको मालूम है कि शाम के अंदर द्रूस कम्युनिटी और बदू कबाइल के दरमियान लड़ाई स्टार्ट हुई और फिर इसराइल दरमियान में कूद गया। इसराइल ने जो शाम की डिफेंस मिनिस्ट्री है उसको भी इसराइल ने टारगेट किया, फिर अमेरिका दरमियान में आ गया और ये पहली मर्तबा अमेरिका जो है वो एक मीडिएटर नज़र आ रहा था, क्योंकि दोनों जानिब इत्तेहादी हैं। सऊदी अरेबिया तुर्किया एक जानिब है, इसराइल दूसरी जानिब है, तो अमेरिका एक मीडिएटर बन के दरमियान में आया और अमेरिका ने ये जंग जो है वो बंद करवा दी। ये झड़पें जो हैं वो अमेरिका की जानिब से बंद करवा दी गई। लेकिन अब पिक्चर जो है वो काफ़ी वाज़े नज़र आ रही है कि किन कंडीशंस पर ये जंग जो है, ये झड़पें किन कंडीशंस पर बंद हुई हैं और अहमद अल-शर्रा की जानिब से अमेरिका के इन मुतालबात का जवाब क्या दिया गया है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। पहले अमेरिका के मुतालबात सुन लें, उसके बाद बात करते हैं। All parties have reached a cessation of hostilities. We are calling on the Syrian government to lead on the next steps and hold all perpetrators of violence accountable for their actions. The United States government supports Syria's national unity and a peaceful and inclusive resolution with its minority constituents. I did speak with the Secretary briefly, actually just before coming up here, which is why I was a little bit late. But he expressed his optimism regarding the current situation, that there needed, the Syrian government agreed to a boundary to not go in to the Soweto area, but that there would be a boundary to make sure that jihadists were also not going in, to maintain some part of the peace, if you will, and he was enthusiastic about that was unfolding properly, and that everyone involved in the atrocities would be held accountable. गुफ्तगू आपने सुनी। स्टेट डिपार्टमेंट की तर्जमान टैमी ब्रूस ने ये बताया कि जो शाम वाला मामला है, ये जो स्वेदा की जंग है, ये किन कंडीशंस पर बंद हुई है। पहली कंडीशन जो टैमी ब्रूस ने बताई वो ये है कि शाम की गवर्नमेंट को इन्होंने एक लाइन खींच के बता दिया है कि यहां पर आपने खड़े होना है और इससे आगे आपने नहीं बढ़ना। क्यों आगे क्या है, स्वेदा का इलाका क्या शाम का इलाका नहीं है? क्या आप डिसाइड करेंगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट की जो फोर्सेस हैं वो कहां पर खड़ी होंगी, कहां पर डिप्लॉय होंगी? यानी कि सिक्योरिटी का कंट्रोल जो है वो इन अदर वर्ड्स यूं कह लेंगे अमेरिका और इसराइल ने संभाल लिया है। और अगर इस लाइन को अहमद अल-शर्रा की फोर्सेस ने क्रॉस करने की कोशिश की तो आईडीएफ के कमांडर की जानिब से, नेतन्याहू के ऑफिशियल की जानिब से धमकी सामने आ चुकी है। इस जंग बंदी के इंप्लीमेंट होने के बाद ना सिर्फ धमकी बल्कि प्रैक्टिकली इन्होंने कुछ जो शेलिंग वगैरह है वो करके वार्निंग शॉट्स, इनकी जानिब से कहा गया कि हमने वार्निंग शॉट्स फायर कर दिए हैं और अहमद अल-शर्रा की फोर्सेस जहां पर डिप्लॉय हैं तो उन्हें हमने वार्निंग शॉट्स फायर करके ये बता दिया कि यहां से 1 इंच भी आगे बढ़े तो आगे तुम्हारी मौत है। यानी कि ये बिल्कुल जो मगरबी किनारे वाला सिस्टम है कि सिक्योरिटी हमारे कंट्रोल में और बराए नाम ये जो स्वेदा का इलाका है ये है तो तुम्हारा, लेकिन इसका कंट्रोल हम संभालेंगे और अगर तुमने छेड़छाड़ करने की कोशिश की तो हम तुम्हें देख लेंगे। अहमद अल-शर्रा की जानिब से कहा गया
کہ جناب بالکل درست، آپ نے جو لائن ڈرا کر دی ہے، ہماری فورسز جو ہیں وہ اس سے 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھیں گی۔ ٹیمی بروس نے دوسری کنڈیشن یہ بتائی کہ جو کچھ بھی ہوتا رہا 14 جولائی سے لے کر اس معاملے کے بند ہونے تک جو بھی ہوتا رہا سویدا کے اندر، اور جو بھی ذمہ داران ہیں چاہے وہ سینٹرل گورنمنٹ کے اہلکار ہی کیوں نہ ہوں، تو ان کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ اور یہ بڑا آخری موقع بھی ہے اور یہ بڑا اچھا موقع ہے سینٹرل گورنمنٹ کے پاس کہ اپنی پرفارمنس کو پروف کر کے دکھائیں۔ تو آگے سے احمد الشرہ نے کہا کہ جی جناب بالکل درست آپ نے کہا، اور ہمیں بھی کچھ اس طرح کے ایویڈنس ملے ہیں کہ جو سینٹرل گورنمنٹ کی فورسز ہیں، جو احمد الشرہ کی فورسز ہیں، انہوں نے قانون سے بالا تر ہو کر جو دروز کمیونٹی ہے اس کے خلاف اس طرح کی کچھ کاروائیاں کی ہیں، مونچھیں کاٹی ہیں، چھتوں سے دھکے دیے ہیں۔ اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ سیریا کی جو گورنمنٹ ہے، جو ڈیفنس منسٹری کے ترجمان ہیں، ان کی جانب سے یہ ایڈمٹ کیا گیا ہے اپنے بیان کے اندر کہ ہاں سینٹرل گورنمنٹ کے بھی کچھ اہلکار تھے جو مونچھیں بھی کاٹ رہے تھے، چھتوں سے دھکے بھی دے رہے تھے، اور ان کو ہم انصاف کے کٹہرے میں لا کر کھڑا کریں گے۔ اور ہمارے لائق اگر کوئی حکم ہو، یہ احمد الشرہ کی ڈیفنس منسٹری کی جانب سے امریکہ کو کہا گیا کہ اور ہمارے لائق کوئی حکم ہو تو آپ نے بتا دینا ہے۔ فی الحال یہ کچھ احکامات امریکہ کی جانب سے اور اسرائیل کی جانب سے شام کی گورنمنٹ کے سامنے رکھے گئے ہیں، اور شام کی گورنمنٹ جو ہے ایگری کیا ہے، احمد الشرہ نے ان تمام شرائط کو منظور کیا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ جو صدرن سیریا کا علاقہ ہے یہ اسرائیل کے کنٹرول میں ٹیکنیکلی یہ اسرائیل کے کنٹرول میں جا چکا ہے، یہ اسرائیل کے ڈکٹیشن میں جا چکا ہے۔ آج بھی اسرائیل کی جانب سے صدرن سیریا کے اندر آپریشن بھی کیے جاتے رہے۔ یہ صدرن سیریا والا بارڈر جو ہے وہ گولان ہائٹس والا بارڈر کھول کر جو دروز کمیونٹی ہے اس کو بھی اندر داخل کر دیتے ہیں، پھر واپس بلا لیتے ہیں۔ یعنی کہ صدرن سیریا کا کنٹرول تو یہ اسرائیل جو ہے وہ سنبھال چکا ہے، اور احمد الشرہ نے آفیشلی بھی ان کو یہ اجازت دے دی ہے تمام شرائط منظور کر کے۔ جہاں تک تعلق ہے غزہ کی صورتحال کا، میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو کے اندر بتایا کہ جی ایڈ سیکرز کو ان کی جانب سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اندھا دھن یہ فائرنگ کرتے ہیں 90 ایڈ سیکرز کو، 80 ایڈ سیکرز کو یہ چند منٹس کے اندر ٹارگٹ کر دیتے ہیں جو اسرائیل کے قابض فوجی ہیں۔ اور امریکہ کی ترجمان سے جب سوال پوچھا جاتا ہے کہ ایڈ سیکرز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تو امریکہ کی ترجمان کہتی ہیں کہ حماس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور جیسے جیسے الفاظ یہ استعمال کرتی ہیں میں آپ کو سنواؤں گا نہیں، ویڈیو بہت زیادہ طویل ہو جائے گی۔ یہ کہتے ہیں کہ اسٹیٹ سپانسر آف ٹیررزم جو ایران ہے اور اس کے جو ٹیررسٹس ہیں وہ امداد کو بھی لوٹ لیتے ہیں، ٹرکوں کو بھی لوٹ لیتے ہیں، تو اسرائیل کی مجبوری ہے کہ اسرائیل کو اس طرح سے ٹارگٹ کرنا پڑتا ہے، اور درمیان میں اگر 10-12 فلسطینی بھی اگر نشانہ بن جائیں تو کیا کیا جا سکتا ہے۔ یہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان نے صحافی کے سوال پر جواب دیا۔ ایک صحافی نے سوال پوچھا کہ جی 28 ممالک نے، آپ کے اتحادی ممالک ہیں، انہوں نے اس جنگ کو بند کرنے کے لیے خط لکھ دیا ہے، تو اس خط کا کوئی اثر آپ پر ہو رہا ہے؟ تو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان نے کیا جواب دیا، اور یہ تماچا ہے، یہ ان 28 امریکہ کے سو کالڈ اتحادیوں کے منہ پر تماچا ہے جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان کی جانب سے جواب دیا گیا ہے۔ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں۔ Statement by 28 countries led by some of our closest allies in Europe. Yes, and I think it's nice to know, and many of our, certainly it's our allies and friends, it's a demand for the war in Gaza to stop. And we, of course, we've taken actions on that, I think, as we've seen, and we wonder why certain things have continued unabated, or at least in a kind of a perpetual loop, is because strongly worded letters don't stop this madness. Strongly worded letters won't stop Hamas. Strongly worded letters wouldn't stop Iran. Strongly worded letters are fine, and it's good to know where people stand. I appreciate that very much. The United States, through the leadership of President Trump, and the guidance and the hand also of Secretary Rubio, and of our remarkable envoys, put their lives at risk, take action, make decisions, confront important questions, sometimes when it works, when it doesn't work, but it's more, and sometimes strongly worded tweets and letters in the midst of the actions that we are taking. So we appreciate their sentiment, but I think that the fact of the matter is that we have a history here of recognizing that we have work to implement what they issue as their desire for the war to stop,
and we've been taking action on that. गुफ्तगू आपने सुनी स्टेट डिपार्टमेंट के तर्जमान टैमी ब्रूस ने, वो जो 28 ममालिक का खत है जिनमें मेजॉरिटी कंट्रीज, मैंने आपको बताया था कि वो इसी के इत्तेहादी हैं, अमेरिका के इत्तेहादी, यूरोपियन कंट्रीज की मेजॉरिटी है, जिसमें फ्रांस और बरतानिया, इटली, ये सर फहरिस्त हैं जिन्होंने खत लिखा कि गजा के अंदर ये नस्ल कुशी बंद होनी चाहिए और ये जो फ़लस्तीन का 2 स्टेट सोल्यूशन है ये होना चाहिए। टैमी ब्रूस ने ये कहा कि जी स्ट्रांगली वर्डेड जो लेटर्स हैं या जो कॉन्फ्रेंसेस बुलाई जाती हैं उससे जंगें बंद नहीं होती। जंगें बंद करने के लिए अमेरिका संजीदा कोशिशें कर रहा है, तो अमेरिका पर भरोसा रखें। यानी कि इसने अपने इत्तेहादियों के मुंह पर एक जन्नाटेदार तमाचा मारा कि जितने मर्जी खत लिखते रहो, जितने मर्जी मुतालबात करते रहो, तुम हो कौन, तुम्हारी हैसियत क्या है अमेरिका के सामने, नेटो के अलायंस के अंदर भी और पूरी दुनिया के अंदर यूरोपियन यूनियन की क्या हैसियत है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इनको बता दिया आकर कि ये जिस जंग को बंद करने का मुतालबा कर रहे हैं, तो वो खत जो है वो टैमी ब्रूस की जानिब से इनके मुंह पर दे मारा गया, और ये जिस जंग को जारी रखना चाहते हैं तो उस जंग को मैं आपको बता दूं कि अमेरिका जारी नहीं रखना चाहता, तो जितना मर्जी जोर लगा लें ये यूक्रेन जंग को जारी रखने के लिए या फिर अमेरिका को ड्रैग करने के लिए नहीं कर सकेंगे, क्योंकि अमेरिका माइंड बना चुका। आज ही जो स्पीकर हैं, जो यूएस हाउस स्पीकर हैं माइक जॉनसन, उनकी जानिब से एक सहाफ़ी के सवाल पर कहा गया कि बस कर दो यार, हम थक गए, अमेरिका को मजीद इस जंग के अंदर ड्रैग ना करो। $350 बिलियन अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, ये रीसेंट बयान है उनका, हालांकि दर्जनों मरतबा इस तरह की बात कर चुके हैं, लेकिन फिर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि $350 बिलियन हमने यूक्रेन को दिया है, और हमें यह भी नहीं पता, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि $350 बिलियन यूक्रेन ने जंग पर लगाया भी है या नहीं लगाया। बिल्कुल दुरुस्त, डोनाल्ड ट्रंप ने बिल्कुल दुरुस्त कहा। और ये जो मुजाहरे यूक्रेन के अंदर, मैं आपको बता दूं कि बड़े शदीद मुजाहरे हैं यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के अंदर, यूक्रेन के डिफरेंट रीजन्स तक ये मुजाहरे अब फैलने लगे हैं। और ये मुजाहरे यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की करप्शन के खिलाफ ये मुजाहरे हैं, और उसकी वजह मैं आपको बता दूं कि मुजाहरे फूटे क्यों हैं और इतने ज़्यादा मुजाहरे बढ़ क्यों गए हैं। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, जो एनालिस्ट्स हैं, वो ये बातें कर रहे हैं कि इसने अपने पाँव पर इसने कुल्हाड़ी मार दी है। यूक्रेन के सदर ने एक कानून जो कि 2014 का कानून है, तो उसको यूक्रेन का सदर गवर्नमेंट के अंडर ले आया है। ये 2 ब्यूरोस हैं एक्चुअली, एक तो नेशनल एंटी करप्शन ब्यूरो है और दूसरा जो है वो स्पेशलाइज्ड एंटी करप्शन ब्यूरो है। ये 2014 के बाद ये जो दोनों ब्यूरोस हैं, ये मैं आपको बता दूं कि क्यों बने थे, और ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अभी भी रूस और यूक्रेन जंग की जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूं तो नीचे बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि यूक्रेन के खिलाफ आप क्यों बोल रहे हैं, यूक्रेन की ऐसी क्या गलती है। यूक्रेन की गलती ये है कि यूक्रेन जो है वो नेटो का और अमेरिका का पपेट बन गया। जब 2014 में विक्टर यानुकोविच इंतखाबात जीता यूक्रेन के अंदर, मैं आपको स्किम स्कैन करके बताऊंगा ताकि आपको थोड़ी सी ये कहानी, ये जो दोनों ब्यूरोस को बंद करने वाली कहानी है, ये भी समझ आ जाए। विक्टर यानुकोविच बन गया यूक्रेन के सदर 2010 के इंतखाबात में, और इसको जो वोट पड़े थे वो इन्हीं इलाकों से पड़े थे, ये जो ईस्टर्न यूक्रेन के इलाके हैं या जो सदर्न यूक्रेन के इलाके हैं, जो रशियन एथनिसिटी के लोगों की, जो रशियन मेजॉरिटी इलाके हैं, वहां से इसको वोट पड़े, ये यूक्रेन का सदर बन गया। लेकिन नेटो को और यूरोपियन कंट्रीज को विक्टर यानुकोविच इसलिए अच्छा नहीं लगा क्योंकि ये प्रो रशियन था और एंटी यूरोपियन यूनियन ये सदर था, और इसने सदर बनते ही रशिया के साथ इसने मुआहदे करना स्टार्ट कर दिए, और यूरोपियन यूनियन के साथ जो मुआहदे ऑलरेडी हुए थे वो इसने तोड़ दिए विक्टर यानुकोविच ने। तो नेटो ने क्या किया, रिजीम चेंज ऑपरेशन नेटो ममालिक की जानिब से यहाँ पर प्लॉट किया गया। यूक्रेन के अंदर मुजाहरे फूट पड़े विक्टर यानुकोविच के खिलाफ, इतने शदीद मुजाहरे कि इन्होंने जो एथनिक रशियंस थे उनको जिंदा जला दिया था। यूक्रेन के लोगों ने अज़ोव बटालियन, आपने नाम सुना होगा मेरे मुंह से भी, इन्होंने जिंदा जला दिया था। ये जो एथनिक रशियंस थे जिन्होंने विक्टर यानुकोविच को वोट दिया था, इनकी गलती ये थी। बहरहाल यहाँ पर रजीम चेंज होता है, विक्टर यानुकोविच भाग जाता है, रशिया के अंदर पनाह ले लेता है, और यहाँ पर एक पपेट गवर्नमेंट जो है वो इंस्टॉल कर दी जाती है यूक्रेन के अंदर। 2014 की बात मैं आपको बता रहा हूँ कि एक पपेट गवर्नमेंट इंस्टॉल कर दी जाती है, जो क्राइमिया और डॉनबास, जो मेजॉरिटी एथनिक रशियन मेजॉरिटी इलाके थे, उनकी जानिब से
مظاہرے سٹارٹ کر دیے جاتے ہیں، یہ یوکرین کے خلاف بغاوت کا علم بلند کر دیتے ہیں، یہ یوکرین کے خلاف لڑنے لگ جاتے ہیں، یہ غلط ہوا، ہم نے جس صدر کو الیکٹ کیا تھا تم نے اس کو کرسی سے اتار دیا، رجیم چینج کیا گیا اور ہم اس رجیم چینج کو نہیں مانیں گے۔ یہ پوٹن کو مدد کے لیے بلاتے ہیں، 2014 میں پوٹن مدد کے لیے آتا ہے اور کرائمیا کو پوٹن کی جانب سے کنٹرول کر لیا جاتا ہے۔ اب یہ جو نیٹو ممالک تھے اس ساری کہانی میں کرپشن کا رونا رو رہے تھے اور انہوں نے بہرحال کرائمیا دے کر یوکرین کو اپنے نام کر لیا، اور یوکرین کے اندر یہ جو بھی ایپیسوڈ میں نے آپ کو سکین کر کے بتائی، اس کے بعد یہ دونوں بیوروز جو ہیں وہ یورپین یونین اور نیٹو کے کہنے پر یہ دونوں بیوروز یوکرین کے اندر بنائے جاتے ہیں۔ اس سے پہلے نہیں تھے یہ بیوروز جو ہیں وہ اینٹی کرپشن کے لیے جو بیوروز بنائے گئے تھے، نیشنل اینٹی کرپشن بیورو اور دوسرا جو ہے اسپیشلائزڈ اینٹی کرپشن بیورو، یہ دونوں 2015 کی پیداوار ہیں اور ان کا مقصد یہ تھا کہ جو وکٹر یانوکووچ کی کیبنٹ تھی یا جو پرو رشین جو کیبنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے جو سیاستدان، تو ان کے خلاف انہوں نے کریک ڈاؤن کیا اور یورپین یونین نے کہا کہ اگر آپ نے یورپین یونین کا ممبر بننا ہے تو یہ کریک ڈاؤن بہت زیادہ ضروری ہے۔ مقصد یہ تھا کہ رشیا کا نام و نشان مٹا دیا جائے، رشین لینگویج کو ختم کر دیا جائے اور پرو رشین جو یوکرین کے اندر جو بھی پرو رشین اثر و رسوخ ہے اس کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیا جائے۔ اتنے کیسز ان پر بنائے گئے کہ یوکرین کا موجودہ صدر جو ولادیمیر زیلنسکی ہے اس کو 90% سے زیادہ ووٹ ملے تھے اس کی پرو یورپین یونین پالیسی کے باوجود۔ ظاہر ہے کہ یہاں پر ایتھنک رشین جو اثر و رسوخ تھا، جو پرو رشین اثر و رسوخ تھا، اس کو تو کچل دیا۔ اس طرح کے بیوروز بنا کر انہوں نے اب یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے یہ جو دونوں بیوروز ہیں ان کو ختم کر دیا ہے اور گورنمنٹ کے انڈر اس کو لے آئے ہیں۔ اب مطلب کیا ہے؟ اب یوکرین کے عوام یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یورپین یونین کا راستہ تو بند ہو جائے گا۔ یورپین یونین کی جانب سے بہت زیادہ احتجاج کیا جا رہا ہے کہ دونوں بیوروز یوکرین کو بند نہیں کرنے چاہیے تھے، جو کہ آزاد ہیں، یہ دونوں بیوروز آزاد تھے اور آزادانہ یہ کرپشن کی جو فائلز ہیں وہ ان کی جانب سے کھولی جا رہی تھیں۔ اب یوکرین کے صدر یہ دونوں بیوروز بند کر کے جو اینٹی کرپشن آپریشن ہے یہ اگر اپنے انڈر لے کر آیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ خود کو اور اپنوں کو، جو اس کی اہلیہ ہے جو فرانس سے پیرس سے شاپنگ کرتی پھرتی ہے، ملینز آف ڈالرز کے یہ شاپنگ بیگز جو ہیں وہ خریدتی پھرتی ہے، تو ان کو بچانا یہ یوکرین کے عوام کہہ رہے ہیں کہ تو یوکرین کا صدر تو خود کرپٹ نکلا جس نے اس دونوں بیوروز کو بند کر دیا، جس کی وجہ سے یورپین یونین کا راستہ بھی بند ہو جائے گا۔ تو اس وجہ سے یہ جو مظاہرے ہیں وہ یوکرین کے اندر پھوٹے ہیں اور خبریں تو اس طرح کی بھی ہیں کہ یوکرین کو امریکہ کی جانب سے کہا گیا کہ جی ہم اگر آپ کو امداد دے رہے ہیں، امداد کا راستہ کھول رہے ہیں، یورپین کنٹریز امداد دے رہے ہیں تو آپ نے ذرا سخت ہاتھ رکھنا ہے کرپشن پر۔ تو یوکرین کے صدر یہ سخت ہاتھ رکھنے لگے اور یہ ان کے گلے پڑ گیا ہے۔ یوکرین کے صدر نے اپنے پاؤں پر کلہاڑی مار دی، شاید امریکہ کے کہنے پر، اور یہ امریکہ کے رجیم چینج آپریشن کا آغاز بھی ہو سکتا ہے۔ جتنے زیادہ یہ مظاہرے جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں، یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی پاپولیرٹی کے باوجود بہت زیادہ اعتماد کرتے ہیں لوگ ان پر، لیکن جس طرح کے یہ مظاہرے ہیں تو وہی 2014 والے مظاہروں کی، رجیم چینج والے مظاہروں کی ایک شکل ان مظاہروں کے اندر بھی نظر آ رہی ہے۔ اب اگر یوکرین کے صدر یہ اپنا جو بل ہے وہ واپس نہیں لیتے تو یہ مظاہرے جو ہیں وہ وکٹر یانوکووچ کی طرح ان کو بھی کرسی سے اتار سکتے ہیں۔ یوکرین کے صدر ابھی تک تو اپنی ضد پر اڑے ہوئے ہیں۔ یوکرین کے صدر نے اپنی ویڈیو پیغام کے اندر کہا کہ بھائی تمہارے فائدے کے لیے میں نے دونوں بیوروز ختم کیے ہیں، میں خود جو ہے وہ کرپشن کا چیک اینڈ بیلنس میں خود بہت اچھی طرح رکھ سکوں گا۔ جو پراسیکیوٹر ہے جو کہ یوکرین کے صدر نے 17 جون کو ہی یہ 35 سالہ پراسیکیوٹر کو اس نے لگایا، اور یہ بھی خبریں اس طرح کی ہیں کہ یوکرین کے صدر کا اپنا بندہ ہے اور یوکرین کے صدر نے اسی لیے اس کو لگایا 17 جون کو، اور آج یوکرین کی جانب سے یہ جو بل ہے یہ منظور کر لیے گئے، ان پر دستخط کر دیے گئے اور دونوں بیوروز کو یہ اپنے انڈر لے آیا، یعنی کہ اس پراسیکیوٹر کے انڈر لے آیا۔ تو یوکرین کے صدر نے کہا کہ میرا اچھا فیصلہ ہے اور میں اس فیصلے پر قائم رہوں گا، لیکن اگر جس طرح کے حالات یوکرین کے اندر ہیں، یوکرین کا صدر اگر ان دونوں بیوروز والے فیصلے پر اڑا رہا تو یہ یوکرین کے موجودہ صدر کا آخری فیصلہ بھی ہو سکتا ہے۔ جس طرح کی پلاننگ امریکہ کے اندر کی جا رہی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، یہ متعدد مرتبہ اس طرح کی خبریں سامنے آئیں کہ زیلنسکی کو اتار کر جو زلوزنی ہے، جو پچھلا ان کا آرمی چیف تھا، اس کو یہ
صدارت کے منصب پر بٹھانا چاہتے ہیں۔ زلوزنی بھی بہت زیادہ میں آپ کو بتا دوں کہ پاپولر ہے یوکرین کے اندر، اور ہو سکتا ہے کہ ان بلوں کی وجہ سے جن کو یوکرین کے صدر نے واپس لیا تو کوئی کو وغیرہ بھی یوکرین کے اندر ہو سکتا ہے، اور اس کو زلوزنی جیسے جو کمانڈرز ہیں وہ بھی لیڈ کر سکتے ہیں۔ اور پیچھے آپ کو معلوم ہے کہ ڈوریں تو نیٹو کی جانب سے یا پھر امریکہ کی جانب سے ڈوریں ہلائی جاری ہوں گی۔ ترکیہ کے اندر، استنبول کے اندر جو تیسرا دور ہے رشیا اور یوکرین کے آفیشلز کی بیٹھک کا، وہ ترکیہ کے اندر بھی لگ چکا ہے۔ یوکرین کے صدر مکمل جنگ بندی چاہتے ہیں اور اپنے علاقے واپس چاہتے ہیں، لیکن رشیا کہ وہی مطالبات ہیں جو آپ کو معلوم ہے کہ رشیا یہ علاقے بھی نہیں دینا چاہتا، اور ایک لمبی چوڑی فہرست جو ہے وہ رشیا کے آفیشلز استنبول لے کر پہنچے ہیں۔ تو استنبول مذاکرات سے اتنا تو ایکسپیکٹ نہیں کیا جانا چاہیے، ہاں ان مظاہروں سے بہت کچھ ایکسپیکٹ کیا جانا چاہیے۔ یہ مظاہرے آنے والے دنوں میں بہت کچھ تبدیل بھی کر سکتے ہیں یوکرین کے اندر۔ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔